لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. معزز سامعین، قابل احترام بزرگوں، ملت اسلام ایک نوجوان ساتھی، آپ سبھی کا اسلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا عنوان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ حسن ظن رکھنا، اچھا گمان رکھنا. گمان یہ اپنی جگہ ایک بری چیز ہے. اکثر و بیشتر آدمی جو گمان کرتا ہے وہ یا تو شک کی بنیاد پر ہوتا ہے یا گناہ کی بنیاد پر ہوتا ہے. چنانچہ انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تعلق سے اچھا گمان ہونا چاہیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے حسن ظن اس کو ہو. چنانچہ خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: میرا بندہ میرے تعلق سے جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہوں، اس کو چاہیے کہ وہ جیسا بھی گمان میرے تعلق سے رکھنا چاہتا ہے رکھے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. تم میں سے کسی کو بھی موت نہیں آنی چاہیے مگر اس حالت میں کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے اچھا گمان رکھنے کی حالت میں تمہیں موت آنی چاہیے. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: حسن الظن من حسن العبادہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان رکھنا بندے کی اچھی عبادت کی علامت ہے. اور اسی طریقے سے حسن البصری رحمہ اللہ نے ارشاد فرمایا: ان المؤمن احسن الظن بربه فاحسن العمل. یقیناً مؤمن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہے تو اس کا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، لیکن وہیں فاجر اور گنہگار کافر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ برا گمان رکھتا ہے تو اس کے ساتھ اس کا جو عمل ہوتا ہے وہ بھی برا ہوتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن یا اچھا گمان ہم کیسے رکھ سکتے ہیں، کیسے یہ گمان ہمارے اندر پیدا ہوگا، اس کے لیے علماء نے جو راہ ہمیں بتائی ہے وہ یہ کہ من عرف اللہ بأسمائه وصفاته فقد احبه لا محالہ. جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کو اس کے اسماء اور صفات سمیت جاننے کی کوشش کرتا ہے یا جانتا ہے تو وہ یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے. مثال کے طور پر جب ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس نام کو جانتے ہیں کہ اللہ الغفار ہے تو ہمارے اندر یہ تمنا پیدا ہوتی ہے کہ اللہ میری بھی مغفرت فرما دے گا، میرے گناہوں کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ دھل دے گا اور مجھے بھی جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پاک کر دے گا. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس نام کی طرف ہمیں دھیان جاتا ہے کہ اللہ تواب ہے تو ہمارے اندر یہ تمنا جاگتی ہے کہ اللہ ہماری توبہ کو قبول فرمائیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری بخشش کر دیں گے. اور اسی طریقے سے جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام آتا ہے کہ اللہ رحیم ہے تو ہمارے اندر یہ تمنا پیدا ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائیں گے، کریم ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ساتھ تکریم کا معاملہ فرمائیں گے. اس طریقے سے مالک کا نام ہے، عزیز کا نام، عزیز نام ہے، ہر نام کے ساتھ ایک تمنا
بندے کے دل میں جاگتی ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ اس کا گمان اچھا الحمدللہ ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے جب ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام جو کہ اشرافی ہے اس کے تعلق سے جانتے ہیں تو ہمارے اندر یہ تمنا جاگتی ہے کہ مجھے جو بیماریاں لاحق ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان بیماریوں سے مجھے شفا عطا فرمائے گا. چنانچہ ربی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا ہمیں سکھائی ہے اللہم رب الناس ارحب البأس اشفه وانت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. چنانچہ ہمیں جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے اچھا گمان رکھنا چاہیے وہیں اس سے جڑی ہوئی دعائیں بھی ہمیں کرنی چاہیے. مثال کے طور پر جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام مجیب آتا ہے تو ہمارے اندر ایک تمنا جاگتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری پکار سنے گا, ہماری دعا اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے گا. کیونکہ خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. جب کوئی بھی بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پکارتا ہے دعا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی دعا کو سنتے ہیں. اور اسی طریقے سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بندے کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تئیں اس نے زن سے بڑھ کر کوئی نعمت عطا نہیں کی. یعنی ایک بندے کے پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تعلق سے اچھا گمان ہے, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے جو کہ اس کو نصیب ہوئی ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن زن کے تعلق سے فرمایا کہ جب تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جنت کے طلبگار بنتے ہو تو جنت الفردوس الاعلیٰ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے طلب کرو, کیونکہ یہ جنت کی جو ہے متوسطہ منزل بھی ہے اور جنت کی سب سے اونچی منزل بھی یہی ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے جتنا زیادہ ہو سکتا ہے اتنا زیادہ ہمیں اچھا گمان رکھنا چاہیے. چنانچہ محترم سامعین, جب بندہ جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کی معرفت حاصل کرتا ہے تو اس کے اندر خوف بھی اسی حساب سے ہوتا ہے اور وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کا طلبگار بھی بنتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معصیت سے اتنا ہی وہ دور ہوتا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسی پس منظر میں فرمایا انما یخشى اللہ من عباده العلماء, یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت کا علم رکھنے والے جو علماء ہوتے ہیں وہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے حقیقی معنوں میں ڈرتے ہیں. اب وہ لوگ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بدگمانی رکھتے ہیں, غلط گمان رکھتے ہیں, ان کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ یہ منافق ہے, یہ مشرک ہے, یہ جو ہے ملحد ہے, جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے غلط گمان رکھتے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جتنی سخت وعید انہیں فرمائی ہے قرآن میں کسی اور کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنی سخت وعید نہیں سنائی. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جو اچھا گمان ہے اس کی ایک دلیل میں آپ کو بتاتا ہوں. جنگ احد کے موقع پر صحابہ کا گمان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تعلق سے بالکل بہترین تھا, اچھا تھا. چنانچہ وہ لڑ رہے تھے, جنگ کے درمیان تھے, لیکن ان پر اونگ اتاری تھی, ان پر اونگ اتاری تھی. چنانچہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر جنگ کے میدان میں اونگ آتی ہے تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت ہے اور اس کے ساتھ حسن ظن ہونے کی علامت ہے, اور اگر نماز میں اونگ آتی ہے تو یہ شیطان کی طرف سے ہے. اگر نماز میں اونگ آتی ہے تو یہ شیطان کی طرف سے ہے. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ جاہلانہ امور کو ہم چھوڑیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اچھا گمان ہم کریں. ایک قصہ آپ کے حوالے کرتا ہوں. حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا اور انہوں نے ان سے سوال کیا تمہاری عمر کتنی ہے, تو اس نے کہا کہ تقریباً میری عمر 60 ہوگی. اس وقت حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا اب تو تلافی کا وقت بھی جو ہے ختم ہوا چاہتا ہے. تو اس شخص نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اس وقت عبداللہ بن حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کیا تم جانتے بھی ہو کہ جو کلمات تم کہہ رہے ہو اس کا معنی کیا ہے؟
क्या तुम्हें इसका माना भी मालूम है? यहाँ पूछने का मकसद है, कई लोग हैं जो सुभान अल्लाह कहते हैं, कई लोग हैं जो माशा अल्लाह कहते हैं, कई लोग हैं जो इंशा अल्लाह कहते हैं, कई लोग हैं जो इन्ना लिल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन उनका माना उनको खुद मालूम नहीं होता। तो उस वक्त उन्होंने उसकी वजाहत फरमाई कि इन्ना लिल्लाह का माना है कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, वह इन्ना इलैहि राजिऊन इसका माना है कि मैं अकेला अल्लाह सुबहाना हो ताला की तरफ मुझे लौटना है। तो बाद में उन्होंने कहा कि जब तुम्हें यकीन है कि तुम अल्लाह के बंदे हो और यकीन हो कि अल्लाह की तरफ तुम्हें लौटना है, तो ये भी यकीन होना है कि अल्लाह सुबहाना हो ताला तुम्हें अता की हुई हर चीज के ताल्लुक से सवाल करेंगे और उस सवाल के जवाब के लिए तुम्हें तैयारी करनी है। तो उस वक्त उसने कहा कि हल क्या हो सकता है, हीला क्या हो सकता है? तो उस वक्त हसन बसरी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि जो कुछ तुम्हारी उम्र बची है उसमें अल्लाह सुबहानहु ताला की जात के साथ अच्छा गुमान रखो, जो कुछ तुम्हारी उम्र जो है ख़त्म हो चुकी है उसके ताल्लुक से जो भी नेक गलतियां तुमसे हुई हैं उन सारी गलतियों को अल्लाह सुबहानहु ताला दरगुजर फरमा देंगे, अल्लाह सुबहानहु ताला माफ़ फरमा देंगे। सुनाचे मोहतरम सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में एक शख्स आता है और ऊंट पर वो सवार है, शख्स आता है कहता है कि या रसूलल्लाह मुझे जो है इस्लाम के ताल्लुक से बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरकानुल इस्लाम गिनाते हैं, तो वो कहता है कि मैं इकरार कर रहा हूँ, इन पांचों चीज़ों को मैं मान रहा हूँ, और दो कदम उसका ऊंट आगे डालता है, गढ़े में उसके ऊंट का पैर पड़ता है और वो गिर कर वहीं के वहीं जो है उसकी मौत हो जाती है। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुम ऐसे शख्स को देखना चाहते हो जिसने कम अमल किया हो और बहुत ज़्यादा अजर पाया हो, वो ये शख्स है। और इसी तरीके से एक और शख्स आता फरमाता है, या रसूलल्लाह मैं जंग करूँ बाद में इस्लाम कबूल करूँ? तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं पहले इस्लाम कबूल करो बाद में तुम जंग करना। तो इस्लाम कबूल करता है, जंग के मैदान में जाता है, कत्ल हो जाता है, शहीद हो जाता है। तो वहाँ भी ये बात कही जाती है कि उसने कोई भी अमल नहीं किया था लेकिन उसका जो गुमान अल्लाह सुबहाना ताला की ज़ात से था उसकी वजह से अल्लाह सुबहाना ताला ने उसके सारे गुनाह माफ़ फरमा दिए। चुनांचे मोहतरम सामईन, जब एक अच्छा नमाजी, अच्छा तकवा परहेजगार आदमी, उसको कोई बड़ी बीमारी लायक होती है, जिसको हम जो है कोढ़ की बीमारी कह सकते हैं या कोई और बीमारी होती है, लोगों की जबानों पर ताने होते हैं, कहते हैं इसको इतनी बुरी बीमारी कैसे आ गई, इतनी खतरनाक बीमारी कैसे आ गई, हो सकता है इसके गुनाहों का यह नतीजा हो सकता है इसके काले करतूतों का यह नतीजा हो। हरगिज नहीं, ऐसे अल्फाज हमें नहीं कहने चाहिए। हमें इस बात को जो है ध्यान में रखना चाहिए कि अल्लाह सुबहान तला किसी बंदे को आजमा कर उसके मकाम को बहुत शायद ऊंचा करना चाहते हो। आपको मालूम है अय्यूब अलैहिस्सलाम कितने प्यारे जो है अल्लाह सुबहानहु ताला के बंदे हैं, नबी हैं, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह सुबहानहु ताला ने उन्हें आजमाया और ख़तरनाक बीमारी से आजमाया। चुनांचे मौका कोई भी हो, महल कोई भी हो, शख्स कोई भी हो, शख्स के ताल्लुक से हो या अल्लाह सुबहानहु ताला की ज़ात के ताल्लुक से हो, हमारे अंदर हुस्न ज़न होना चाहिए, अच्छा गुमान होना चाहिए, बुरे गुमान से हमें बचना चाहिए। अल्लाह सुबहानहु ताला हम सबको उसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम।
علیہ وسلم۔